नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं यासिर इफ्तिखार आपका बहुत बहुत खैर मकदम करता हूँ। शो का नाम है फेस टू फेस, सीधी बात हिकमत के साथ। जैसा कि आप जानते हैं, शो के अंदर हम ऐसे मौजू उठाते हैं जिस पर इस्लाम का एक नुक्ते नज़र अलग होता है और दुनिया की राय अलग होती है। इन दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यूज़ को, रायों को हम आमने सामने लाते हैं, फेस टू फेस लाते हैं। हमेशा की तरह हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जैद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जैद साहब, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है लाइफ आफ्टर डेथ, यानी कि मरने के बाद एक और जिंदगी। इस्लाम कहता है कि यही जिंदगी दायमी और इमोर्टल जिंदगी है, लाइफ है। लेकिन दुनियावी नुक्ते नज़र इसको कहता है कि भाई मरने के बाद जी उठना ये अकल में आने वाली बात नहीं है। जैसा इसको मानने के लिए, इसको एक्सेप्ट करने के लिए क्या अकली दलील की ज़रूरत है? अकल का इन्वॉल्वमेंट कहाँ तक आप जायज़ समझते हैं इसमें? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अक़ल का इस्तेमाल बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि कुरान में अल्लाह ताला ने कहा है अफ़ला ताक़िलून, क्या अक़ल नहीं इस्तेमाल करो? अफला ताक़िलून, अकल का इस्तेमाल क्यों नहीं करते हैं? तो मैं ज़रूर जानना चाहूँगा इसकी अकली दलील, कि किस तरह आप इस बात को अकली दलील से समझाएंगे। पहले मेरे एक सवाल का आप जवाब दीजिए जी। कि ये पूरी दुनिया जो है हमारे आसपास, हमारा खुद का जिस्म, इसे क्या हमने बनाया है या इसका कोई बनाने वाला है? जिसका कोई बनाने वाला है, ऑफ कोर्स हम नहीं बना सकते। अब जाहिर सी बात है कि जब हमने अभी अपने तक आप तो को नहीं साइंस बनाया, नहीं बना पाई है जी, कोई इंसान। जब हमने अपने आप को नहीं बनाया, ना हमने इस आसपास की दुनिया को बनाया, इसका बनाने वाला है। अब वो बनाने वाला कैसा है? क्या वो परफेक्ट है? हमें मुआयना करके, देख करके, एनालाइज करके कहना है। जो क्रिएशन को देख करके क्रिएटर के बारे में सोचना है कि क्या वो परफेक्ट है या उसमें कमियां हैं। कुछ परफेक्ट है, वरना ये इतना बेहतरीन निज़ाम शायद नहीं चल रहा होता। बिल्कुल सही बात, वो परफेक्ट है, उसमें कोई कमी नहीं। अब मेरे अगले सवाल का जवाब बताइए कि जब वो परफेक्ट है, और यकीनन जब हम पूरे यूनिवर्स का जायज़ा लेते हैं, हमारे खुद के जिस्म का जायज़ा लेते हैं, तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिससे हमें ये बात क्लियरली समझ में आती है कि ऊपर वाले में कोई कमी नहीं है, कोई इम्परफेक्शन नहीं है। वो तमाम कमियों से पाक है, पूरी तरह से परफेक्ट है। अब जब वो परफेक्ट है तो ये बताइए कि क्या वो किसी पे नाइंसाफ़ी कर सकता है, जुल्म कर सकता है, इनजस्टिस कर सकता है या नहीं? जब ये तमाम चीज़ें इम्परफेक्शन है, कमियां हैं, जिनमें कमियां होती है, वो नाइंसाफ़ी करते हैं, वो इनजस्टिस करते हैं। जो परफेक्ट है तो उसके परफेक्शन का डिमांड भी ये है कि वो किसी पर भी जुल्म ना करे, जाती नहीं। अब यहाँ बात यह है कि हम सब देख सकते हैं कि जब हम आसपास तमाम चीज़ों का जायज़ा लेते हैं तो क्लियरली दिखता है तो बहुत सारी नाइंसाफ़ियाँ हो रही है। कितनी बार ऐसा होता है कि कोई शख्स जुल्म कर रहा है और हंसते हुए जीता है, हंसते हुए इंतकाल भी होता है। कितने सारे मजलूम हैं जो परेशानियों में मर जाते हैं। कितनी बार ऐसा होता है कि उन्हें इंसाफ तो नहीं मिल पाता। ये एक रियलिटी है, ये एक ऐसी हकीकत है जिसे हम सब जानते हैं। अब मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ कि ये तमाम चीज़ें, जैसे एक मिसाल ले लीजिए, कितने सारे ऐसे क्राइम करने वाले लोग हैं जिनमें कोई आई विटनेस नहीं होता है। कितनी बार ऐसा होता है कि कोई आई विटनेस होता भी है लेकिन कोर्ट में साबित नहीं हो पाती ये बात। हम देखते हैं कि कितने सारे ऐसे लोग हैं जो पकड़े ही नहीं जाते हैं। कितनी बार तो ऐसा होता है कि कोई क्राइम को क्राइम ही नहीं समझा जाता है। किसी पर्टिकुलर कंट्री में, किसी पर्टिकुलर कानून में हम देखते हैं कि कोई क्राइम को क्राइम ही नहीं समझा जाता है। मसलन मिसाल के तौर पर कोई शख्स है जो कहीं भाड़े पे रह रहा है, रेंट पर, और एक वक्त के बाद वो कहता है कि मैं भाड़े पर हूँ लेकिन अब मैं मालिक बन गया, और कुछ कानून है जो उसे सपोर्ट भी करते हैं, लेकिन वो किस एंगल से सही हो सकता है, वो कैसे ओनर हो सकता है? जी बिल्कुल। वो तो जब रेंट पर है वो ओनर नहीं है, तो कैसे ओनर बन गया? तो हम देखते हैं कि कभी कभार ऐसा होता है कि कोई क्राइम है लेकिन लीगली वो क्राइम नहीं है। अच्छा, इस तरह की चीजें डिफरेंट स्टेट्स में हो सकती है, बहुत सारी ऐसी हाँ। मिसालें। हम ये देखते हैं कि कभी कभार ऐसा भी होता है कि बहुत सारे बड़े बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग वो गलत काम कर रहे हैं, फिर भी क्यों ये चीज़ करना गलत है? ये सारे सवालों का जवाब कहाँ मिलेगा? इंसाफ कहाँ है? ये कुछ केसेस की बात है ना, कुछ लोगों को तो इंसाफ मिलता है, कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिन्हें अदालत या फिर उस मुल्क की सरकार या फिर उस मुल्क की अदलिया जो है उसको सजा देती है। जी, कई बार ऐसा भी होता है। लेकिन आप सवाल का जवाब दीजिए, मान लीजिए किसी ने 1000 मर्डर किए, अब क्या सजा दे सकते हैं आप? उसको मौत की सजा दी जाएगी। वो तो एक मर्डर की सजा हुई, बाकी 999 का क्या? आप गौर करिए कि मौत की सजा दे भी देंगे, लेकिन जिसके शौहर का इंतकाल हुआ, क्या उसके शौहर वापस आ जाएंगे? जिसके बच्चे के अब्बा का इंतकाल हुआ, क्या उसके बच्चे के वालिद साहब वापस आ गए? तो ये सजा जरूर दे सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरह से रिकॉम्पेंसेशन नहीं हुआ। वो सजा देने से उसके शौहर नहीं वापस आ गए। समटाइम्स ऐसा होता है कि नेचुरली अगर उसे सजा भी मिल जाए तो वो सजा
کافی نہیں ہے, مطلب جو کرائم اس نے جی کیا ہے. اب یہ سارے فیکٹرز کو پٹ ٹوگیدر کریے اور ایک مین سوال کے جواب پر ہم آتے ہیں کہ یہ سارے سوالوں کے جواب میں انصاف کہاں ہے. یہ ساری چیزوں کا جواب یہ تو شور ہے کہ اوپر والا پرفیکٹ ہے, اس میں کوئی کمی نہیں ہے, وہ ناانصافی بالکل نہیں کرتا. اور جب وہ ناانصافی نہیں کرتا تو پھر انصاف کہاں ہے جس نے ہمیں پہلی بار بنایا؟ کیا وہ ہمیں پھر سے نہیں بنا سکتا؟ کیا وہ انصاف نہیں کرے گا؟ جو اتنے پرفیکٹ سسٹم کا مالک ہے, جو اس کا بنانے والا ہے, کیا وہ انسانوں کے بیچ میں یہ تمام چیزوں میں انصاف نہیں کرے گا؟ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سارے ظلم کرنے والے جو ہیں ان کے ساتھ انصاف کب ہوگا, کہاں ہوگا؟ یہ دنیا میں کچھ سزا تو آ سکتی ہے لیکن پوری مکمل سزا, فل جسٹس, وہ کہاں ہے؟ لیکن جیسا ان ظلم ڈھانے والوں اور برائیاں پھیلانے والوں کے علاوہ اچھے لوگ بھی دنیا میں جو بہت اچھائی کا کام کرتے ہیں, بہت نیک کام کرتے ہیں, بہت سارا پیسہ خرچ کرتے ہیں اچھے کاموں پہ, وہ لوگ بھی موجود ہیں اس دنیا میں. اچھا کام کرنے والوں کے ساتھ بھی تو ناانصافیاں ہوتی ہے. کیسے؟ کتنے سارے اچھا کام کرنے والے ہیں جن پر لوگ ہنستے ہیں, جن کا مذاق اڑایا جاتا ہے, جنہیں ٹارچر کیا جاتا ہے, جن کے ساتھ لوگ دشمنیاں لے لیتے ہیں, جن کا لوگ نقصان کرتے رہتے ہیں. کم سے کم ایسے تو آپ کو بہت سارے لوگ مل جائیں گے جنہیں کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا. کتنی ساری اچھائیاں ہیں جو ان سین ہوتی ہے, کون دیکھتا ہے انہیں, اس کا بدلہ کہاں ہے؟ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے سارے اچھا کام کرنے والے ہیں جنہیں کوئی اس کا ایکنالجمنٹ, کو اپریشیشن نہیں مل پاتا. اور کتنے سارے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ بہت اچھا کر کے دیکھا میں نے, لیکن اب میں کہتا ہوں کہ اچھا کر کے کوئی فائدہ نہیں ہوا. یہ فائدہ نہیں ہوا کب بولتا ہے آدمی؟ جب وہ دیکھتا ہے کہ میں تو لوگوں کے ساتھ اچھا کرتا ہوں اور وہ میرے ساتھ برا کر رہے ہیں. اور لوگوں کے عام آدمی کی میں نے یہ جائزہ لیا ہے کہ اگر ایک عام رستے چلتے آدمی کو پکڑ کے کہو کہ بھائی اپنی کہانی بتاؤ, وہ اپنی جو کہانی سنائے گا لائف سٹوری, اس میں کہیں نہ کہیں یہ ضرور آ جاتا ہے کہ ہاں میں لوگوں کے ساتھ اچھا کرتا ہوں اور لوگ میرے ساتھ برا کرتے ہیں. اب اس کا علاج کہاں ہے؟ اس کا علاج یہی ہے کہ جب ہم آخرت, لائف آفٹر ڈیتھ کے لیے کریں گے تو نقصان نہیں ہوا, کیونکہ انسان تو ہے ہی ناشکر. انسان تو اوپر والے کے کروڑوں اپکاروں کو پانے کے بعد, احسانوں کو پانے کے بعد کہتے کیا ملا. تو ہم ان سے امید اگر لگائیں گے اور یہ دنیا کی زندگی سے امید لگائیں گے تو یہاں پھر مایوس ہو جاتا ہے, پھر آدمی اچھائی کے راستے کو چھوڑ دیتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑی بنیادی وجہ ہے کہ انصاف کہاں ہے, اچھوں کو اچھائی کا بدلہ کہاں ملے گا, بروں کو برائی کی سزا کہاں ملے گی. اگلا پوائنٹ, یہ تو آپ کا پہلا پوائنٹ تھا جی, انصاف نہیں ہے. جو پہلا پوائنٹ تھا انصاف کہاں ہے, وہاں ہم نے ایک الگ ایسپیکٹ سے دیکھے. اب ہم پھر سے وہی سوال اٹھا رہے ہیں, انصاف کہاں ہے کس اعتبار سے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایک آدمی ہے جو کروڑ پتی ہے, کروڑوں ہیں اس کے پاس, بہت پیسہ ہے, اور کوئی ایک آدمی ہے جو غریب ہے, اس کے پاس کھانے کے پیسے بھی نہیں ہیں. یہ پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ یہ تو اللہ نے ان کو نوازا ہے. سوال یہ ہے کہ دونوں کا رب کون ہے؟ وہ غریب جس کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں, جس کو بھوکا سونا پڑتا ہے, وہ کروڑ پتی, دونوں کا رب کون ہے؟ دونوں کا رب اللہ ہے. کوئی ہے جو صحت مند ہے, کوئی ہے جو اپاہج ہے, کوئی ہے جو مضبوط ہے, کوئی ہے جو کمزور ہے, کوئی ہے جو طاقت اور انفلوئنس والا ہے, کوئی ہے جو مظلوم ہے جس کا کوئی بھی فائدہ اٹھا سکتا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سب کا رب اللہ ہے, لیکن یہ سب میں بیلنس کہاں پہ آنے والا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کتنے سارے غریب لوگ ہیں جو غریبی کی زندگی گزارتے ہیں, اسی میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے, اور کوئی کروڑ پتی ہے. یہ سب کا بیلنس کہاں ہونے والا ہے؟ تو جواب تو یہی ہے, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح مسلم کی حدیث ہے, مت دنیا فی الآخرہ, یہ دنیا کیا ہے آخرت کے سامنے, سوائے یہ کہ تم میں سے کوئی انگلی سمندر میں ڈبائے, کیا لے کر آئے گی؟ جتنا انگلی لے کر آئے گی یہ صرف دنیا کی زندگی ہے, اور جو سمندر میں بچ گیا وہ آخرت کی زندگی ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو دنیا کی زندگی ہے اس میں کوئی کروڑ پتی ہے اور کوئی غریب ہے, لیکن یہ میٹر نہیں کرتا ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے وہ سمندر, کہ کوئی اگر انگلی ڈبا کر کے بچہ آ گیا, بولے میں نے انگلی ڈبا لیا, ہم کہیں گے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اصل تو سمندر ہے, اور وہ سمندر آخرت ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ دنیا کی زندگی کی طرف امپورٹنس دیتے ہیں لیکن آخرت کی طرف نہیں امپورٹنس دیتے. اور صحیح بات کیا ہے کہ یہ دنیا صرف ایک ایگزام ہے, صرف ایک امتحان ہے. جی, اس ایگزام کے بارے میں اور بات کریں گے, لیکن وقت ہے ایک وقفے کا. ناظرین, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں, کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہیے فیس ٹو فیس, سیدھی بات حکمت کے ساتھ. ناظرین السلام علیکم, وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. چل رہا ہے فیس ٹو فیس, سیدھی بات حکمت کے ساتھ. جیسا اب ہم بات کر رہے تھے امتحان کی, جیسا آپ نے کہا کہ دنیا کی زندگی ایک امتحان ہے. جی, امتحان اس طرح سے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا, سورہ آل عمران میں سورہ 3 آیت نمبر 185, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو, ہر جان کو موت کا ذائقہ چکھنا ہی ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, تمہیں تمہارا پورا بدلہ صرف قیامت کے دن ملے گا.
فمن زحزح عن النار، پھر وہ جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا، وادخل الجنہ، جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، کامیاب ہے وہ۔ وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، کیونکہ دنیا کی زندگی نہیں ہے سوائے دھوکے کا سامان۔ اس آیت میں جو اللہ نے یہ بتایا ہے کہ پورا پورا بدلہ صرف قیامت کے دن ملے گا، تو لوگوں کی جو یہ سوچ ہے نا کہ یہاں کرو، اس ہاتھ دو، اس ہاتھ لو، یہی کا یہی ملے گا، یہ حقیقت نہیں ہے۔ کچھ حصہ مل سکتا ہے لیکن پورا بدلہ صرف قیامت کے دن ہے۔ اچھوں کو اچھائی کا بدلہ کہاں ملے گا، بروں کو برائی کی سزا کہاں ملے گی۔ یہ دنیا کی زندگی حقیقت میں ایک دھوکہ ہے۔ کیسے؟ دھوکہ اس طرح سے، مان لیجئے کہ اگر ایسا ہوتا کہ ایک انسان جیسے نیک نیک کام کرے آ رہا ہے ویسے اس کا بینک بیلنس بھی بڑھتا آ رہا ہے، جیسے اور نیک کام کر رہا ہے خوبصورت ہوتا آ رہا ہے، اس کی طاقت صحت اچھی ہوتی جا رہی ہے، اس کا نام اور عزت بڑھتی جا رہی ہے، تو کوئی پرابلم نہیں تھا۔ لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ایسے لوگ بھی ہیں جو غلط کام کرتے ہیں، ایسے کئی سارے کرپٹ لوگ ہیں جن کے سوئس بینک اکاؤنٹس بھرے ہوئے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں ایسے سنسیئر نیک لوگ بھی ہیں جن کے پاس پیسہ ہے، اسی طرح اچھے لوگ بھی ہیں جن پر آزمائشیں آتی ہیں، اور غلط لوگ بھی ہیں جن پر پریشانیاں آتی ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں تو یہ سب مکسڈ اپ معاملہ ہے، اسی وجہ سے یہ ایک دھوکہ ہے۔ کلیئرلی نہیں کہہ سکتے کہ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، اس طرح ایسا ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا ہے سورہ صاد میں، سورہ نمبر 38 آیت نمبر 28، ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض، کیا جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کیے، کیا میں انہیں زمین پر فساد پھیلانے والوں کی طرح برابر چھوڑ دوں گا؟ ام نجعل المتقین کالفجار، کیا پرہیزگار جو نیک تقوی والے لوگ ہیں انہیں اور فاجر غلط کام کرنے والوں کو کیا میں تمہیں لگتا ہے برابر چھوڑ دوں گا؟ یہ دنیا میں تو سب مکسڈ اپ معاملہ چل رہا ہے۔ تو یہ مکسڈ اپ سے ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہی فائنل ہے، یہ ایک ایگزام ہے، امتحان ہے، اور جس نے ہمیں پہلی بار بنایا وہ یقیناً ہمیں پھر سے بنا کر ہمارے ساتھ انصاف کرے گا، ہوگا، کیونکہ وہ پرفیکٹ ہے۔ جو ہمارا ڈسکشن سٹارٹ ہوا تھا اس بات سے کہ وہ کیسا ہے، وہ جب پرفیکٹ ہے تو یہ ساری چیزوں میں پرفیکشن ہوگا، پرفیکٹ انصاف بھی ہونے والا ہے۔ لیکن وہ پرفیکٹ انصاف اس دنیا میں نہیں ہے جو ہمیں نہیں دکھتا۔ اب یہ غور کرنے والی بات ہے دونوں ایسپیکٹس، کہ نمبر 1 جو ہمارے کام ہے، اچھے کام کرنے والوں کا اچھا بدلہ اور برے کام کرنے والوں کی سزا، اور اسی طرح جو ہمارے ساتھ ہوتا ہے کہ جیسے مان لیجئے مثال کے طور پر کوئی انسان ابھی اپاہج ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی پیاری حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جس شخص کو آزماتا ہے اس کی 2 پیاری چیزیں لے کر، 2 پیاری چیزیں یعنی کہ اس کی آنکھیں، اس کی 2 آنکھوں کو لے کر اللہ تعالیٰ نے اسے آزمایا، اور وہ اس بات پر صبر کرتا ہے اس کا کوئی بدلہ نہیں سوائے جنت کے۔ تو دنیا کے اندر یہ چیزیں پیدائشی طور پر ہو یا بعد میں چلی گئی ہیں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں دنیا دوسرے اعضاء کے معاملے میں بھی ایسا ہی معاملہ ہے۔ جی، دوسری چیزوں کے اندر بھی کئی ساری ایسی چیزیں ہیں۔ اب لوگ آ کر کہیں گے کتنا برا ہوا تمہارے ساتھ، تم اس طرح سے اپاہج ہو گئے، لیکن اسے کیا پتا کہ وہ چیز پر صبر کرنے کی وجہ سے کل اسے آخرت میں بہت بڑے بڑے درجے ملنے والے ہیں۔ اور کسی پیسے والے کے بارے میں لوگ یہ سمجھتے ہوں کہ ارے کتنی اچھی بات ہے، ان کے پاس تو کروڑ پتی ہیں، گاڑی ہے وغیرہ، لیکن کیا انہیں پتا کہ ہو سکتا ہے وہ گاڑی بنگلے وغیرہ کی وجہ سے اس انسان میں غرور اور گھمنڈ آ گیا، اور وہ غرور اور گھمنڈ کی وجہ سے کل وہ انسان آخرت میں ایک بہت بڑی سزا پانے والا ہے۔ وہی آدمی اگر اتنا امیر نہیں ہوتا تو ہو سکتا ہے اسے کوئی صحیح بات سمجھ میں آتی، ہو سکتا ہے کہ وہ اور انکساری اور ہیوملٹی اس کے اندر ہوتی، جو ایک اچھا اخلاق ہے جس کا بدلہ ملے گا۔ تو صحیح بات تو یہ ہے کہ چاہے دنیا کے لوگ کچھ بھی بولتے ہیں، چاہے دنیا کے لوگ کچھ بھی مانتے ہیں، سچائی یہ ہے کہ اوپر والا جس نے اس دنیا کو سرشٹی کو بنایا ہے وہ ایسے ناانصافی ہونے نہیں دے گا، پورا پورا انصاف ہونے ہی والا ہے، چاہے کوئی مانے یا نہ مانے۔ جی زید صاحب، جسٹس کی بات آپ نے کی کہ کریٹر جس نے سب کچھ بنایا ہے، جو پرفیکٹ ہے اور سب سے اتنی محبت کرتا ہے اپنے سارے بندوں سے، وہ انجسٹس نہیں ہونے دے گا۔ بات میں یہ آپ سے ضرور جاننا چاہوں گا کہ کیا انجام ہوگا جب لوگ اس بات پر یقین نہیں رکھیں گے، تو کیا کیا چیزیں اس کے ریئیکشنز میں سوسائٹی کے اندر پیدا ہوں گی؟ قرآن کی ایک سورہ ہے سورہ ماؤن، سورہ نمبر 107 ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے اسی سوال کا جواب دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ارأیت الذی یکذب بالدین، کیا تم اسے نہیں دیکھتے جو قیامت کے دن کو، مرنے کے بعد کی زندگی کو جھٹلاتا ہے، نہیں مانتا؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کیا تم اس کی طرف نہیں دیکھ رہے جو جھٹلاتا ہے؟ فذلک الذی یدعو الیتیم، پھر یہی وہ شخص ہے جو یتیم کو ہکال کر کے بھگا دے گا۔ ولا یحض علی طعام المسکین، مسکین کو کھلانا انکریج نہیں کرے گا۔ مطلب ایسے لوگ جو قیامت کے دن کا انکار کرتے ہیں، جو مرنے کے بعد کی زندگی کا انکار کرتے ہیں، جو ایگزام کے رزلٹس کا انکار کرتے ہیں،
جو یہ بات کا انکار کرتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہمیں परिणाम रिजल्ट देखना पड़ेगा, अच्छों को अच्छा का बदला मिलेगा, बुरों को बुराई की सजा मिलेगी, ऐसे लोगों का रिजल्ट ये होता है, कुरान में अल्लाह ने बताया है कि वो यतीम को हकाल करके भगा देंगे. क्यों? वो मिस्कीन को खिलाना एनकरेज नहीं करेंगे, अरे इनको खिलाने की क्या जरूरत है. क्यों? क्योंकि जब सामने कोई बेनिफिट नहीं दिख रहा, यतीम क्या दे देगा, वो मिस्कीन क्या दे सकता है. तो हम देख रहे हैं कि जहां बेनिफिट है वहां अच्छे रहेंगे, वो जहां पे उनका बॉस होगा या जहां पे कोई फायदा होगा वहां पे वो अच्छे रहेंगे, लेकिन जहां फायदा नहीं है वहां इसी तरह का बिहेवियर होगा. और आप देखेंगे कि ऐसी कम्युनिटीज, ऐसी कंट्रीज जहां पर इस तरह की सोच जब आई कि मरने के बाद जिंदगी नहीं है, वहां इंसानियत की हिस्ट्री में सबसे बदतरीन और सबसे घिनौने और सबसे डिजास्टर्स रिजल्ट्स पैदा हुए. इसकी कई सारी मिसालें हैं. आप मिसाल ले लीजिए सारी कम्युनिज्म वाली कंट्रीज. जब कम्युनिज्म आखिरत का इनकार करता है, लाइफ आफ्टर डेथ का इनकार करता है, उन्होंने इंसानों को कैसे ट्रीट किया. आप देख सकते हैं कि सोवियत रशिया जब खत्म हुआ और जो आर्काइव्स, जो गवर्नमेंट आर्काइव रिकॉर्ड्स जब निकले, तो उसमें पता चला कि किस तरह से लाखों लोगों को मौत की घाट उतार दिया गया. यहां तक कि कई रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन 2 करोड़ से लेकर 6 करोड़ तक के लोगों को सोवियत रशिया में कई पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स ही नहीं बल्कि सिर्फ सिंपल पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने में, क्योंकि इंसानों की कीमत नहीं रही, ये एक इंसान इससे क्या फायदा है मेरा. उसी तरह आप देखिए जी, कमोडिटी की तरह. उसी तरह आप चाइना के अंदर देखिए, एक बार ऐसा हुआ जब कम्युनिस्ट चाइना में एक सर्टेन सिचुएशन के अंदर कुछ सर्टेन लैंड रिफॉर्म लाना था. अब देखा गया कि 50 लाख लोग ज्यादा है, अगर ये 50 लाख लोग मर जाएं तो फिर ये लैंड रिफॉर्म लाना बहुत आसान हो जाएगा. उस सिचुएशन में उस वक्त की गवर्नमेंट ने यहां तक के मुनासिब समझा कि कई लोगों को जस्ट बिकॉज ये लैंड रिफॉर्म लाने के लिए इतनी जाने अगर चली जाएगी तो ज्यादा अच्छा होगा, उन्होंने कई लोगों का कत्ल किया. यहां तक कि कम्युनिस्ट चाइना के बारे में कई सारी रिपोर्ट्स है कि 6 से 6.5 करोड़ लोगों का इंतकाल हुआ, लोगों को मारा गया, टॉर्चर किया गया कई चीजों में, कम्युनिस्ट रजीम्स में. कंबोडिया की मिसाल ले लीजिए, खमीर रॉक के रूल के अंदर जो कम्युनिज्म को बिलीव करता है, देखिए मिसालें हैं. 70 लाख की पॉपुलेशन में से 14 से 22 लाख लोगों को तो ऐसे ही मारा गया. वहां जो मास ग्रेव्स मिली थी उसमें तकरीबन 11 लाख लोगों के रिमेन्स मिले. तो ये मिसालें हैं कि जब कोई लाइफ आफ्टर डेथ को नहीं बिलीव करेगा, चाहे इंडिविजुअली, चाहे कलेक्टिवली, चाहे ग्रुप के तौर पर, चाहे कंट्री के तौर पर, उसके बहुत डिजास्टर्स कॉन्सिक्वेंसेस आते हैं. और एक इंसान जिसे ये नहीं पता कि वो क्यों जी रहा है, उसके पास जिंदगी में कोई मकसद ही नहीं है. ये एक ऐसा सवाल है जो कई लोगों को परेशान करता है कि मेरी जिंदगी में मकसद क्या है, व्हाई एम आई लिविंग, व्हाट इज माय पर्पस ऑफ लाइफ, क्या है मेरी जिंदगी का मकसद. ये सवाल का जवाब जानना है तो मौत के बाद की जिंदगी में ही ये सवाल का जवाब मिलेगा कि ये दुनिया की जिंदगी कोई बेमकसद नहीं है, कोई विदाउट रीजन नहीं. एक मिसाल दे रहा हूं, कोई अगर आपके दरवाजे पर खटखटाए, आप दरवाजा खोलते हो और वो कहे कि मैंने ऐसे ही खटखटाया, ऐसे ही नॉक किया, ऐसे ही घंटी बजाई, नो रीजन, तो आप क्या कहेंगे? उसको पागल समझेंगे या फिर डांट के भगा देंगे. जाहिर सी बात है. अब एक सिंगल चीज के अंदर लोग जब ये समझते हैं तो आप बताओ कि इतनी बड़ी दुनिया, इतने सारे इंसान, इतने सारे फिनोमेना बगैर मकसद के हो गए, तो क्या ये फूलिश, पागल जैसी चीज नहीं लग रही? लेकिन ऐसा है नहीं. जब ये यूनिवर्स इतना ब्यूटीफुल और इतना बेहतरीन तौर पर क्रिएट किया गया, ये बगैर मकसद नहीं बना. अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, सूरह सौद में सूरह नंबर 38 आयत नंबर 27, वमा खलकना समा वल अर्द वमा बैनहुमा बातिल, हमने आसमानों को, जमीन को और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है, इन्हें ऐसे ही नहीं बनाया, विदाउट रीजन नहीं बनाया. ज़ालिका ज़न्नुल लज़ीना कफरू, ये तो वो लोगों का गुमान है जो इनकार करते हैं. फ़वैलुल लिल्लज़ीना कफरू मिनन नार, तो बदबख्ती है इनकार करने वालों के लिए जहन्नम की आग की वजह से. सो अल्लाह ने कहा कि ये सब ऐसे ही अल्लाह ने बगैर मकसद नहीं बनाया. ये पूरा यूनिवर्स और उसके अंदर जो सिंक्रोनी है, इसके अंदर मकसद है. और मेरे भाइयों और बहनों, अगर हम सब को अपनी जिंदगी का मकसद नहीं पता तो हम देखते हैं कि कई बार जिंदगी में उरूज, जवाल, उतार चढ़ाव ये तो लगे हुए हैं. अगर ये नहीं पता कि हम जा कहाँ रहे हैं, हमारी जिंदगी का मकसद क्या है, तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो इन अप्स एंड डाउन्स को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं. कितने सारे लोग हैं जो सुइसाइड कर बैठते हैं. कितने सारे लोग हैं जो जिंदगी में जब अप्स मिलते हैं तो ये समझते हैं कि हाँ हमारा हो गया. काश कि उनको पता होता कि दुनिया की जिंदगी सिर्फ एक एग्जाम है, सिर्फ एक इम्तिहान है, इसका रिजल्ट आने वाला है. तो ये जिंदगी का मकसद जानना एक इंसान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भाई जी रहे हो, भाग दौड़ चल रही है, काम के लिए जाते हो, सर्विस के लिए जाते हो, बिजनेस के लिए जाते हो, खाना पीना करते हो, सब कुछ करते हो, होते होते एक दिन मर जाएंगे.
تو ہم میں اور وہ سب جانوروں میں کیا فرق ہے اگر ہمیں پتہ نہیں کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ وائی آر وی لیونگ؟ کیا ہماری زندگی بے مقصد ہے؟ تو نہیں، ہماری زندگی میں مقصد ہے، اور وہ مقصد کو پہچاننا بہت ضروری ہے۔ قرآن میں اللہ نے کہا سورہ الذاریات میں سورہ 51 آیت نمبر 56، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے بنایا ہے۔ ہم سب بنے ہیں صرف اس کی عبادت کرنے، مطلب ہماری زندگی کا مقصد ہے ہمیں اچھا کرنا ہے، اس کے لیے سارے اچھے کام کرنے ہیں، ساری عبادتیں کرنی ہے۔ ہر وہ چیز جو ایک انسان اچھی کرتا ہے وہ سب کے سب چیز عبادت ہے۔ وہ کس کے لیے ہے؟ اوپر والے کے لیے ہے۔ یہ زندگی کا مقصد ہے کہ ہم کیوں بنے ہیں۔ اور قرآن میں اللہ نے کہا سورہ ملک میں سورہ 67 آیت نمبر 2، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہ جس نے موت بنائی اور زندگی بنائی تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون ہے جو اچھے کام کرتا ہے۔ یہ ایک ایگزام ہے۔ اب بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں، جیسے شیر دور سے آ رہا ہے اور کوئی آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائے تو اس سے شیر تو غائب نہیں ہو جاتا۔ جی حقیقتوں سے آنکھیں بند کرنے سے حقیقت تھوڑی بدل جاتی ہے۔ جی کیا ہم یہ گمان کریں گے کہ یونیورس کا بنانے والا ایسے ناانصافی رہنے دے گا؟ کیا ہم یہ گمان کریں گے کہ اچھوں کو اچھائی کا بدلہ نہیں ملے گا، بروں کو برائی کی سزا نہیں ملے گی؟ کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ غافل ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، یہ مت سوچنا کہ اللہ غافل ہے، جو ظالم کرتے ہیں ان کے ظلم سے وہ غافل ہے، یہ مت سوچنا، اسے پتہ ہے یہ چیز کا رزلٹ آنے ہی والا ہے، کیونکہ وہ ہر کمی سے پاک ہے، اور ناانصافی ایک بہت بڑا ظلم ہے۔ وہ انسانوں پر ظلم نہیں کرے گا، ہر انسان کو اس کی اچھائی کا اچھا بدلہ ملے گا، بس اور یہ برائی کی برائی کی سزا ملے گی۔ جی ہاں، لیکن جیسا لوگ اور طرح طرح کے سوالات کرتے ہیں اور اپنے ریزنز رکھتے ہیں زندگی کو لے کر کے، ان سارے ریزنز اور ان سارے سوالات پر ہم بات ضرور کریں گے، لیکن چونکہ آج کے ایپیسوڈ کا وقت ہمیں اجازت نہیں دیتا ہے، اس لیے اس ایپیسوڈ کو یہیں پر وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں اس کی دوسری قسط لے کر ہم ضرور حاضر ہوں گے آپ کے لیے، دیکھنا نہ بھولیں۔ فیس ٹو فیس، سیدھی بات حکمت کے ساتھ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔